حکومت نواز شریف کو سہولیات فراہم کرے، میڈیکل بورڈ کی سفارشات کے مطابق علاج کیا جائے، معاملے کی حساسیت فوری ایکشن کی متقاضی ہے۔ سابق وزیراعظم نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان کا ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ پنجاب کو خط۔ محکمہ صحت پنجاب کا سابق دور کے مہنگے منصوبوں سے جان چھڑانے کا فیصلہ، 6 موبائل ہیلتھ یونٹس میڈیکل یونیورسٹیز کے حوالے، یونٹس کے اخراجات بھی میڈیکل جامعات برداشت کریں گی۔ اور مہنگائی گیس بحران، حکومتی امور ترجیحات سے دور، تبدیلی سرکار کا ٹاسک فورس اور ایڈوائزری کونسل بنانے پر زور، سوشل میڈیا پر حکومتی موقف پھیلانے کے لیے مزید 4 زیری ایڈوائزری کونسلز کی تشکیل، وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان نے نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔